رہے پرے راہے شریعت سیدی یقتل رضا، رہے پرے راہے شریعت سیدی یقتل رضا، سیدی یقتل رضا، رہے پرے راہے شریعت سیدی یقتل رضا، سیدی یقتل رضا، اور اعلی حضرت، اعلی حضرت کی کرامت سیدی یقتل رضا، اعلی حضرت کی کرامت، اعلی حضرت کی کرامت سیدی اختر، سیدی سیدی سیدی، کیا آپ حضرت کا نام نہیں معلوم ہے؟ سیدی اختر رضا، سیدی مرشد میرا قطب زمن ہے، تم مانو یا مت مانو، سیدی اختر رضا، اعلی حضرت کی کرامت، پھر بھول جاتے ہیں، اعلی حضرت کی کرامت، سیدی اختر رضا، ان کے آگے ان کے آگے اب کسی حضرت کی چلتی ہی نہیں، ان کے آگے اب کسی حضرت کی چلتی ہی نہیں، حضرت کی چلتی ہی نہیں، ان کے آگے اب کسی حضرت کی چلتی ہی نہیں، ہو گئے حضرت سیدی اختر رضا، ہو گئے ہیں ایسے حضرت، بریلی شریف، بریلی شریف، حضور تاج الشریعہ، حضور تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، نہیں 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 رہنے دیجیے سردار بھائی، یہ لوگ جلدی مرنے والے ہیں، جی جینے کا حق ان کو ہے جو لوگ بولنا جانتے ہیں، زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کا خاک جیا کیا، کب تلک یہ خاموشی اہل چمن آواز دو، کب تلک یہ خاموشی اہل چمن آواز دو، موسم گل ہے مجھے زنجیر دو یا ساز دو، اور ہلکی ہلکی دستکوں سے یہ نہ جاگیں گے کبھی، سونے والوں کو ذرا تم زور سے آواز دو، سیدی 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 اختر رضا، سنیوں کی انگلیوں کو تھام کر کے دیکھنا، سنیوں کی انگلیوں کو تھام کر کے دیکھنا، تھام کر کے دیکھنا، کیا ساتھ لے جائیں ساتھ لے جنت سیدی اختر رضا، ساتھ لے جائیں گے جنت سیدی اختر رضا، ساتھ لے جائیں گے جنت سیدی، سیدی سیدی، دیکھیے غلام تاج الشریعہ یہاں پر، غلام تاج الشریعہ بہت زبردست، قسم خدا کی، قسم خدا کی، اسی وقت سچی جی قسم خدا کی، اتنا اچھا آدمی،
حالانکہ منہ پہ تعریف نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ حضور تاج الشریعہ کا ایسا غلام ہے جس نے اکیلے خضر پور کے علاقے میں بدمدھموں کے ناک میں دم کر کے رکھا ہے۔ یہ ایسا آدمی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ سیدی سیدی یخت رضا، سیدی یخت رضا، سیدی یخت رضا۔ اگر حقیقت ہو تو آواز سے آواز ملا دیجیے گا کہ سنیت کا بول بالا، سنیت کا، سنیت کا بول بالا تیرے دم سے آج ہے، سنیت کا بول بالا تیرے دم سے آج ہے، تیرے دم سے آج ہے۔ مانتے ہیں، مانتے ہیں اہل سنت سیدی یخت رضا، مانتے ہیں اہل سنت سیدی، سیدی یخت رضا، سیدی اخت رضا، سیدی اخت رضا، سیدی اخت رضا۔ کوئی مانے یا نہ مانے، میں نے تو مانا اسد، کوئی مانے یا نہ مانے، میں نے تو مانا اسد، میں نے تو مانا اسد۔ کیا کہ دور حاضر کی ضرورت سیدی یخت رضا، دور حاضر کی ضرورت سیدی یخت رضا۔ بریلی شریف، حضور تاج الشریعہ، حضور تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ، تاج الشریعہ۔ یا رسول اللہ زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، اس سے حبیبی، عشق محبت، پیار محبت، بستی، قریا، علم کا دریا، فیض کا دریا، ہم سب کی بخشش کا دریا، کون بنا مہمان کعبہ،